السلام علیکم ناظرین، نیوز پر جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آئندہ مزید نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو ناظرین چلتے ہیں خبر کی طرف۔ پاکستانی فلم کیسی لگی آپ کو؟ بہت ہی مزہ آیا، بہت اچھا۔ کیسی لگی، کون سی فلم دیکھی آپ نے؟ اسے یہ بتا دیجیے، جوانی فلم نہیں آئی۔ کیسی لگی؟ پاکستانی ڈائریکٹر ایکٹر کیسا کام کر رہے ہیں؟ بہت ہی اچھی پروڈکشن والی، اتنا مزہ آیا میں نے۔ جوہی، آپ پاکستانی میڈیا سے کیوں بات نہیں کرتی جب بھی آتی ہیں؟ میں بہت چھوٹے عرصے کے لیے آتی ہوں اور فیملی ہے میری یہاں پر، تو جتنا وقت ہو سکتا ہے میں ان کے ساتھ گزارتی ہوں۔ Thank you.